अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफिल अंबिया'i वल मुरसलीन हबीब इलाहिल आलमीन अबिल क़ासिम मुहम्मद व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन अल मासूमीन सियमा बक़ियतिल्लाहि फिल अर्ज़ीन रूही व अरवाहुना लतुराब मक़दमिहिल फ़िदा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन मिनल आन इला क़ियाम यौमिद्दीन। अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु तआला फ़ी किताबिहिल मजीद व फ़ुरक़ानिल हमीद व हुवा अस्दक़ुल क़ाइलीन व क़ौलुहुल हक़्क़। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। व मन युअज़्ज़िम शाइरल्लाहि फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब। सबसे पहले तो मैं आप तमाम की खिदमत में तबरीक व तहनीत पेश करता हूँ कि यह आयाम बीबी मासूमा सलामुल्लाह अलैहा और उनके बिरादर गिरामी इमाम हश्तम 8वें इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की विलादत के आयाम हैं। और उसके साथ इस बात की भी ताकीद करता हूँ कि जिन दोस्तों ने ये प्रोग्राम, ये सेमिनार, ये नशिस्त बरकरार की है, वासिफ भाई और उनके दोस्तों ने, ये बिल्कुल इस आयत के मुताबिक जो हमने आपके सामने तिलावत की है कि वह मन युअज़्ज़िम शाइरल्लाहि फ़इन्नहा मिन तक़वल क़ुलूब, कि जो लोग खुदा की निशानियों को, खुदा के शआर को बड़ा और अजीम समझते हैं, ये उनके क़ुलूब के तक़वा की अलामत है। ये जो सिलसिला है, ये जो काम है, ये जो दोस्त कर रहे हैं, मुक़द्दमतन बयान करता चलूँ कि इन दोस्तों ने जो स्कूल सिस्टम सालिहीन के नाम से शुरू किया है, खुदावंद मुताल से दुआ है कि खुदावंद मुताल इनकी इस जो काम है, फ़आलियत है, खुदावंद मुताल इसमें बरकत अनायत फरमाए। और आप सबसे भी गुजारिश है कि आप सब भी बढ़ चढ़ कर इस नेक और ज़रूरत, जो वक्त की ज़रूरत है, ये वो काम है कि इल्म ही इंसान को इंसान बनाता है। अगर देखा जाए इंसान और हैवान में जो सबसे बड़ा फ़र्क का अंसर है वो यही जहालत और इल्म की वजह से है कि जिसमें कुरान ने भी ये कहा है कि आया जानने वाले और ना जानने वाले बराबर हो सकते हैं। इसी तरह आज इस बुज़ुर्ग शख्सियत की विलादत के अयाम हैं। थोड़ा सा उनकी इल्मी और जो ज़माने के लिहाज से उन्होंने तरक्कियाँ की या उनके दौर में जो पेशरफ्त हुई उसके बारे में थोड़ा सा जिक्र करेंगे। इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम के दौर को मौरख़ीन इल्मी और साइंसी दौर का एक सुनहरी दौर समझते हैं। इस दौर में, इस इरा में हमेशा की तरह जहाँ आइम्मा ने सियासी मैदानों में अपनी दानिशमंदी, बसीरत और फ़िक्र व अंदेशे से दुश्मन की चालों को नाकाम किया, वहीं पर लोगों में शऊर पैदा करने के लिए इल्मी मैदान में भी बहुत बड़े कारनामे सरअंजाम दिए। इमाम रज़ा अलैहिस्सलातु वस्सलाम की ज़िंदगी में हमें ये मिलता है कि इमाम ने इसी तरह की इल्मी नशिस्तों का जो एहतमाम किया, तशक्कुलात का इल्मी जो हलके थे उनकी तश्कील के लिए बहुत इस दौर में काम हुआ कि जो तहकीकात करते थे
اس کے علاوہ آپ دیکھیں تو مدارس، علمی جو لیبارٹریز، کتب خانے، یہ بہت زیادہ ان کا قیام ہوا، وجود میں لائے گئے، ان کی بنیاد رکھی گئی۔ اسی طرح مثلاً تحریک ترجمہ میں اسی ایام میں، اسی دور میں، امام رضا علیہ السلام کے دور میں جتنی بھی فارنرز لینگویجز میں کتابیں تھیں، بکس تھیں، امام علیہ السلام نے اس کے عربی میں ترجمے کرائے۔ اس طریقے سے اور بھی اگر دیکھا جائے فلسفے میں، علوم سیاسی میں، طب میں، اور جتنے بھی علوم ہیں امام کے دور میں، اس میں بہت ہی پیش رفت اور ترقی ہوئی۔ علم کیمیا میں کہ آپ کو معلوم ہے کہ جابر ابن حیان جو ایک مشہور کیمسٹ ہے، وہ امام صادق علیہ السلام کا شاگرد تھا، اور اس دور میں اس علم کیمیا میں جو بہت ہی ترقی اور پیش رفت ہوئی۔ اسی طرح علم طب میں کہ امام علیہ السلام کا رسالۃ الذہبیہ مشہور رسالہ ہے کہ جس میں تمام حکمت کے اور طب کے نسخے ہیں جو آج تک جس پر عمل کیا جا رہا ہے اور کیا ہے اس سے استفادہ ہو رہا ہے۔ اسی طرح دوسرے میدانوں میں مثلا حتیٰ علم نجوم میں اس دور میں بہت ترقی ہوئی اور رستگاہیں تعمیر کی گئیں، حتیٰ دنیا کے جو نقشے ہیں، نقشے جات ہیں، وہ ترسیم کیے گئے اس دور میں۔ اور اس کے علاوہ دوسرے جتنے بھی علوم ہیں، تحقیقاتی مراکز بنائے گئے، اور اس میں بیٹھ کر اسلامی ممالک میں بڑی بڑی رستگاہیں، مراکز بنائے جہاں مسلمان محققین، مورخین، مفکرین بیٹھ کر تحقیقات کرتے تھے، اور اسلام کی ترقی میں کیا ہے بہت ہی اس دور نے، یہ ایک دور سنہری دور ہے اسلام اور مسلمانوں کی ترقی کا۔ ائمہ علیہ السلام نے اپنی ہر لحظہ زندگی کو اسی مقاصد کے لیے، اپنے چاہنے والوں کے مقاصد کے لیے، اپنے چاہنے والوں کی کامیابیوں کے لیے، اپنے محبین اور اپنے پیروکاروں کی ترقی کے لیے ایک لحظہ بھی ضائع نہیں کیا، بلکہ وہ چاہے وہ علمی میدان ہو، وہ سیاسی میدان ہو، وہ تربیتی میدان ہو، غرض تمام امور میں ائمہ علیہ السلام نے اپنے محبین اور اپنے مقلدین اور اپنے پیروکاروں کے لیے وہ ایک نہ ایک ہر دور میں کوئی نہ کوئی اصول، قانون، آئین، قاعدہ چھوڑا۔ اور جب ہی آپ نے دیکھا کہ جہاں اور ائمہ کی زندگی میں حتیٰ جب دعائیں ہیں، حتیٰ مناجات ہیں، اس میں بھی ایک آئینی زندگی ہے انسان کی زندگی گزارنے کا۔ اسی طرح یہ جو لوگ آپ خصوصاً یہ لوگ کام کر رہے ہیں، یہ علمی سطح پر، علمی میدان میں، یہ ایک طرح کا آپ لوگ بھی سہیم ہیں، حصہ دار ہیں یہ ائمہ کی نہضت میں، ائمہ کی تحریک میں۔ ایک بار پھر اسی توسط سے آپ تمام حضرات سے یہ گزارش کریں گے کہ ان علمی کاموں میں یہ بالکل اس قرآن کی آیت کے مصداق ہے کہ سبقوا بالخیرات، خیرات اور بھلائی کے کاموں میں ایک دوسرے سے سبقت لے جائیں، تعاونوا علی البر، تعاون اور ہمکاری اور جو ان کا ساتھ دیں نیک کاموں میں۔ یہ وہی کام ہیں جو ائمہ کے کام ہیں، یہ وہی کام ہیں جو اولیاء خدا کے کام ہیں، یہ وہی کام ہیں جو بزرگان دین جنہوں نے اپنی بہت ہی زحمتیں کی ہیں، حتیٰ ان راستوں پر اپنی جانیں تک قربان کر دی ہیں۔ ہم امید رکھتے ہیں کہ انشاءاللہ آپ بزرگان، آپ حضرات جس جہد سے جتنی آپ میں توانائی ہے ان برادر کا ساتھ دیں گے، اور یہ اسکول سسٹم کو انشاءاللہ بہتری کی طرف لے جانے میں ان کے معاون ہوں گے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔